نہایت ادب اور احترام کے ساتھ اس شاعر کو آواز دینا چاہتا ہوں جس شاعر نے، جس قلمکار نے یہ خوبصورت مجلس برپا کی ہے، ایک ایسا شاعر جس کی زبان اور بیان میں بڑی بیباقی ہے، صداقت ہے، سچائی ہے، ایک الفاظ کا نشتر ہے جو دوسروں تک پہنچتا ہے۔ اور یہ مشاعرہ اس لیے بھی تاریخی ہے کہ ایچ ایل کرنجی کا واحد شاعر اور سب پہلا مجموعہ یہاں پر حاشیہ نیکیوں میں جو ہے اس کا اجرا ہوا ہے۔ عرفان شانوری صاحب، آپ کے میں جتنی پذیرائی کروں، چونکہ ایسے حالات میں آپ نے اردو کو جوڑنے کا کام کیا ہے، اردو والوں کو جوڑنے کا کام کیا ہے، اردو اور ہندی والوں کو جوڑنے کا کام کیا ہے، ایک تہذیب کو جوڑنے کا کام کیا ہے، میں آپ کو بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اور اس سے قبل کہ میں آپ کو زحمت کلام دوں، میں انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ محترم حسن چوگلے صاحب کو آواز دیتا ہوں کہ اذرائے کرم اسٹیج پہ تشریف لائیں، اور آج کی آبرو صدارت جناب ڈاکٹر راحت اندوری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ عرفان شانوری کی خدمت میں میری لکھی ہوئی توشیح غزل پیش کریں۔ جناب آئی، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔